میرا دل کر رہا ہے کہ میں حسین لجپال کی بارگاہ میں ایک شیر ایک ستائی اور ایک انترا پڑھ گئے, کیونکہ میرے جو مجھے سال لے کے ہیں بشر صاحب, یہ ہر جمعہ رات کو حسین پاک کا لنگر تقسیم کرتے ہیں. عمر دیکھیں, اس کی شوق دیکھیں, یہ سارا پیر صاحب کا کرم ہے, پیر صاحب کی نگاہ ہے کہ اللہ پاک نے ان کو اس لائن پہ لگایا ہے. ہر جمعہ رات ماشاء اللہ خود پکاتا ہے اینڈ امرتسر میں تقسیم کرتا ہے ماشاء اللہ. تو ستائی اور ایک انترا پڑھ کے امید ہے کہ انشاءاللہ شاہ صاحب میرے پڑھتے پڑھتے شریف لے آئیں گے. سجا باد اٹھا کے کہہ دیں ذرا سبحان اللہ. حسین ایسا بدن کے قرآن جاری ہے, بے جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے, جاری ہے بن بدن کے قرآن. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.